شباب السلام علیکم. آپ تمام لوگوں کو، اس چینل کو فالو کرنے والوں کو، حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی سلطان المشائخ خواجہ امیر خسرو کے پیر بابا فرید کے مرید حضرت نظام الدین اولیاء کا 714واں عرس بہت بہت مبارک ہو. امید ہے آپ تمام لوگوں کی حاضری ہو اور اس بارگاہ سے فیضیاب ہو، اور امید ہے کہ آپ تمام لوگ یہاں کی بہت ساری کلپس آنے والے وقت میں دیکھیں گے اور آپ تمام لوگوں سے ملاقات ہو. میرا نام ہے صوفی اجمل نظامی. شکریہ. نواز حضرت نظام الدین اولیاء سے آپ تمام دیکھنے والوں کو، اس چینل کو فالو کرنے والوں کو اس کی مبارکبادی کے ساتھ ساتھ بات بتا دوں کہ جناب عمران نیازی نظامی بارگاہ کے اصل اور پرانے قوال. امید ہے آپ ان کی قوالیوں کو فالو کریں گے اور انشاءاللہ روحانیت کا رنگ وہ پائیں گے جو حقیقی میں خواجہ امیر خسرو کی دین ہے. بہت شکریہ.